अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू हर स्टोरीज विद तैयब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आप सब की भेजी स्टोरीज को नरेट करता हूँ। अगर आप भी हमसे अपनी कुछ स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो बायो में एक नंबर ऐड है, आप जिस तरह चाहें हमसे अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम तैयब भाई, मेरा नाम असद है। मैं पेशे के लिहाज से एक आर्किटेक्ट हूँ। आप मेरी हालत देखकर ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब मैं पहाड़ों, वादियों और बुलंदों वाला इमारतों की डिज़ाइन में खोया रहता था। अब मैं सिर्फ इस एक कमरे में खोया रहता हूँ, और वो भी सिर्फ इसलिए कि यहाँ रोशनी हमेशा जलती रहती है। मैं अंधेरे से डरता नहीं हूँ, मैं इस चीज़ से डरता हूँ जो अंधेरे में मेरा इंतज़ार करती है। ये सब आज से तकरीबन 3 साल पहले अक्टूबर के आखिरी दिनों में शुरू हुआ। मैं अस्करदू के करीब एक लग्जरी होटल के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था। काम मुकम्मल हो चुका था और मुझे लाहौर अपनी फैमिली के पास वापस लौटना था। मेरी बेटी की सालगिरह थी। मैंने वापसी के लिए शाह कराकरम का रास्ता लिया। ये दुनिया के खूबसूरत तरीन रास्तों में से एक रास्ता है, लेकिन जितना ये खूबसूरत है उतना ही गैर मुतवक्के भी। मैंने वापसी के लिए शाह कराकरम का रास्ता लिया। ये दुनिया के खूबसूरत तरीन रास्तों में से एक रास्ता है, लेकिन जितना ये खूबसूरत है उतना ही गैर मुतवक्के भी। सफ़र के आगाज़ पर अस्करदू से निकलते हुए मेरे मुकामी फोरमैन अल्ताफ़ ने मुझे रोकने की कोशिश की। उसके चेहरे पर एक अजीब सी परेशानी थी। असद भाई, आज सफ़र ना करें तो बेहतर है, मौसम बिगड़ रहा है। मैंने मुस्कुरा कर कहा, अल्ताफ़ भाई, मेरी गाड़ी 4 व्हील है और मुझे बर्फ़ में ड्राइविंग करने का बहुत ही तजर्बा है, फ़िक्र ना करें। वो पहले थोड़ा घबराया, फिर मेरी तरफ झुककर राज़ाना लहजे में बोला, साहिब, बात सिर्फ मौसम की नहीं, आपको रात अफसोस जहाँ घाटी में गुजारनी पड़ेगी और वो जगह ठीक नहीं है। अफसोस जहाँ? मैंने हंसकर कहा, यह कैसा नाम है? पुराने लोग कहते हैं वहाँ जिसकी जान जाती है उसकी रूह को अफसोस रह जाता है कि वो इस घाटी से क्यों निकल ना सकी। इसने संजीदगी से कहा, कहते हैं वहाँ इंतज़ार करने वाली मिलती है। मैंने उसकी बात को मुकामी तवहम परस्ती समझकर टाल दिया और उसे खुदा हाफिज कहकर वहाँ से निकल पड़ा। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती यही थी। शाम तेज़ी से रात में बदल रही थी। मैं चिलाज से आगे निकल आया था। सड़क वीरान थी और दोनों तरफ पहाड़ ऐसे खड़े थे जैसे मुझे घूर रहे हों। चांद भी बादलों में छुपा हुआ था। मेरी जीप की हेडलाइट्स अंधेरे को चीरती हुई आगे बढ़ रही थी कि तभी अचानक बर्फबारी शुरू हो गई। हल्के हल्के बर्फ के टुकड़े मेरी गाड़ी से आकर टकराने लगे। मैं अफसोस जहाँ गाड़ी के करीब पहुँच रहा था, अल्ताफ़ की बातें मेरे जहन में गूंज रही थी, जिससे मुझे हल्की सी घबराहट होने लगी। मैंने रेडियो ऑन किया, मगर वहाँ सिर्फ खरखराहट की आवाज़ थी। अचानक हेडलाइट्स की रोशनी में मुझे सड़क के बीचों बीच कोई खड़ा नज़र आया। मैंने ज़ोर से ब्रेक लगाई। गाड़ी बर्फ़ पर फिसलते हुए उसके करीब जाकर रुक गई। मेरा दिल हल्क में आ गया। वो एक औरत थी। उसने भारी शादी का जोड़ा पहना हुआ था। उसका सर दुपट्टे से ढका था, जैसे किसी दुल्हन का घूंघट हो। इस वीराने में, इस तूफान में एक दुल्हन। मैंने शीशा नीचे किया। बर्फीली हवा का झोंका मेरे चेहरे से टकराया। मोहतरमा, आप ठीक हैं? आप यहाँ क्या कर रही हैं? इसने कोई जवाब नहीं दिया, वो बस कांप रही थी। और उसने अपना एक हाथ आगे बढ़ाया जैसे लिफ्ट मांग रही हो। क्या आपकी गाड़ी ख़राब हो गई है? मैंने पूछा। उसने नफ़ी में सिर हिलाया। मैंने कहा, खुदा के लिए अंदर आ जाएं, आप ठंड से मर जाएंगी। अगला कस्बा यहाँ से कम 50 किलोमीटर दूर है। वो आहिस्ता से चली और पिछला दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गई। शुक्रिया, एक बहुत ही धीमी और मध्यम आवाज़ में उसने कहा। मैंने हीटर तेज़ कर दिया और गाड़ी आगे बढ़ा दी। आप फिक्र न करें, मैं आपको। मैंने बात अधूरी छोड़ दी। मुझे एहसास हुआ कि मुझे मालूम नहीं कहाँ जाना है। आपको कहाँ जाना है? कोई जवाब नहीं आया। मैंने व्यू बैक मिरर में देखने की कोशिश की, मगर पिछली सीट पर अंधेरा था और उसका चेहरा घूंघट में छुपा था। 5 मिनट खामोशी से गुजर गए। अजीब बात यह थी कि हीटर चलने के बावजूद गाड़ी के अंदर ठंड बढ़ती ही जा रही थी। मेरे हाथ स्टीयरिंग पर जमे रह गए और एक अजीब सी बू गाड़ी में फैल गई, जैसे गीले पत्तों, पुरानी लकड़ी और सूखे हुए गुलाबों की मिलीजुली हो। आप ठीक तो हैं ना? मैंने फिर पूछा। जवाब में फिर खामोशी। मैंने थोड़ा घबरा कर कहा, देखिए, अगर आप बात नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा?
اچانک ریڈیو آن ہو گیا، وہی پرانی کھڑکھڑاہٹ، لیکن اس کے بیچ میں سے ایک بہت پرانی اداس دھن سنائی دینے لگی۔ یہ شادی بیاہ کا کوئی پرانا گیت تھا۔ یہ کیسے آن ہوا؟ میں نے بٹن دبایا مگر ریڈیو بند نہیں ہوا۔ میں نے غصے سے مڑ کر پچھلی سیٹ پر دیکھا۔ یہ سب کیا؟ میرا جملہ وہیں رک گیا۔ پچھلی سیٹ بالکل خالی تھی، گاڑی چل رہی تھی، دروازے لاک تھے۔ میں نے چیخ مار کر بریک لگائی۔ گاڑی برف میں گھومتی ہوئی سڑک کے کنارے برف کے ٹکڑے کے ساتھ جا ٹکرائی۔ میں ہانپ رہا تھا۔ میں نے فوراً پچھلا دروازہ کھولا، خالی۔ میں گاڑی سے باہر نکلا۔ تازہ گرتی برف پر میرے قدموں کے سوا کوئی اور نشان نہیں تھے۔ میرا دماغ خراب ہو گیا۔ میں کانپتی آواز میں بولا، میں تھک گیا ہوں، یہ صرف میرا وہم تھا۔ میں نے خود کو تسلی دی اور کانپتے ہاتھوں سے گاڑی دوبارہ سٹارٹ کی۔ میں نے گاڑی بھگانا شروع کر دی۔ میں بس اس گھاٹی سے کسی نہ کسی طرح نکلنا چاہتا تھا۔ برف باری اب طوفان کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ وائپرز بھی کام کرنا چھوڑ گئے تھے۔ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ تب مجھے دور کچھ روشنیاں نظر آئیں۔ شکر ہے خدا کا، میں چلایا۔ وہ ایک پرانا سڑک کنارے بنا ہوٹل تھا۔ اس کا نیون سائن ٹمٹما رہا تھا، خوشحال ہوٹل۔ اس کے نیچے اوپن کا بورڈ لگا تھا۔ میں نے گاڑی پارکنگ میں روکی۔ یہ جگہ بالکل ویران تھی۔ میری جیپ کے علاوہ وہاں کوئی اور گاڑی نہیں تھی، لیکن مجھے کسی بھی قیمت پر اس طوفان سے پناہ چاہیے تھی۔ میں اندر داخل ہوا۔ کاؤنٹر کے پیچھے ایک انتہائی برا آدمی بیٹھا تھا، جس کی ایک آنکھ پر کالی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے دیکھ کر ایک عجیب بے دانت مسکراہٹ دی۔ خوش آمدید صاحب، طوفان میں پھنس گئے ہیں؟ اس کی آواز ڈال ٹپکاتی ہوئی لگ رہی تھی۔ جی، مجھے ایک کمرہ چاہیے، بس صبح تک کے لیے۔ جی ضرور، آج رات آپ ہمارے واحد مہمان ہیں۔ کمرہ نمبر 7۔ اس نے ایک پرانی زنگلوت چابی میری طرف بڑھائی۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، اس نے مسکراتے ہوئے کہا، ہمارے ہوٹل کی دیواریں بہت پتلی ہیں، اگر کوئی آواز آئے تو دھیان مت دیجیے گا۔ میں نے اس کی بات کو نظر انداز کیا، چابی لے اور سیڑھیاں چڑھ گیا۔ کمرہ پرانا تھا، فرنیچر ٹوٹا پھوٹا تھا اور ہوا میں نمی کی بدبو تھی۔ میں نے دروازہ لاک کیا، اس پر کرسی اٹھائی اور کپڑوں سمیت بستر پر جا گرا اور میں فوراً ہی سو گیا۔ میری آنکھ رات کے کسی پہر کھلی۔ کمرے میں مکمل اندھیرا اور خاموشی تھی۔ ہیٹر بند ہو چکا تھا اور کمرہ برف کی طرح ٹھنڈا تھا۔ پھر مجھے وہ آواز آئی جو کوریڈور سے کسی کے رونے کی آ رہی تھی۔ یہ ایک عورت کے رونے کی آواز تھی، دبی دبی، جیسے کوئی اپنا منہ تکیے میں دبا کر رو رہا ہو۔ یا اللہ، میں نے سوچا شاید کوئی اور بھی مسافر ہے۔ میں نے آواز کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی، لیکن رونا تیز ہوتا گیا۔ پھر وہ آواز ہالوے سے نہیں بلکہ میرے کمرے کی دیوار سے آنے لگی۔ میں نے سانس روک لی۔ کون ہے؟ میں نے لرزتی ہوئی آواز سے پوچھا۔ رونا بند ہو گیا۔ ایک لمحے کی خاموشی، پھر دروازے پر باہر سے کسی نے ناخنوں سے دستک دی۔ میں خوف سے بستر پر جم گیا۔ چلے جاؤ، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ آواز رک گئی۔ میں نے سکون کا سانس لیا، تبھی مجھے اپنے پیچھے سے کمرے کے اندر سے کسی کی سرگوشی سنائی دی۔ تم نے مجھے وہاں اکیلا کیوں چھوڑا؟ میں نے پلٹ کر دیکھا۔ کمرے کے کونے میں اندھیرے میں وہی دلہن کھڑی تھی۔ اس کا گھونگھٹ اب بھی اس کے چہرے پر تھا۔ تم یہاں کیسے آئی؟ دروازہ بند تھا، میں چیخا۔ تمہارے لیے دروازے بند ہیں، اس نے وہی سوکھی ہوئی آواز میں کہا، میرے لیے نہیں۔ وہ آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنے لگی۔ میں پاگلوں کی طرح دروازے کی طرف بھاگا۔ میں نے کرسی ہٹائی، کانپتے ہوئے ہاتھوں سے لاک کھولا اور وہاں سے بھاگ نکلا۔ میں سیڑھیوں سے پھسلتا ہوا نیچے لابی میں پہنچا۔ وہی ایک آنکھ والا بوڑھا آدمی جو کاؤنٹر پر کھڑا مسکرا رہا تھا۔ میں نے کہا تھا نا صاحب، دھیان مت دیجیے گا، وہ میرے کمرے میں ہے۔ میں ہانپ رہا تھا۔ اس نے اطمینان سے مجھے ہاں کہا۔ وہ ہمیشہ نئے مہمانوں کا استقبال کرتی ہے، خاص ان کا جو اس جیسے دکھتے ہیں۔ کیا مطلب؟ وہ آج بھی اپنے دولہے کا انتظار کر رہی ہے صاحب، وہ دولہا جو اسے 40 سال پہلے اسی گھاٹی میں اسی طوفان میں گاڑی سے اتار کر چلا گیا تھا کہ میں ابھی آؤں گا۔ وہ کبھی نہیں آیا۔ وہ بیچاری وہیں کھڑی ٹھنڈ میں مر گئی۔ یہ سنتے ہی میرے پیروں تلے جیسے زمین نکل گئی۔ وہ ہر اس مسافر کو روکتی ہے جو اکیلا ہو، بوڑھے نے کہا، اور اس کی واحد آنکھ چمکنے لگی، اور جسے وہ پسند کر لے اسے خوشحال ہوٹل لے آتی ہے۔
تم بھی ان میں سے ہو؟ اس نے کہکا لگایا، میں تو کب کا جا چکا صاحب، میں اس ہوٹل کا پہلا مہمان تھا۔ میں چیختا ہوا ہوٹل کے دروازے سے باہر بھاگا اور اپنی جیپ کی طرف دوڑا، اور گاڑی میں بیٹھتے ہی میں نے گاڑی کو اندھا دھند بھگانا شروع کر دیا، اور آخرکار کئی گھنٹوں کے بعد میں اپنے علاقے میں پہنچا، اور تب جا کر میری سانس میں سانس آئی۔ تو طیب بھائی، یہ تھی میری سٹوری جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو بہت شکریہ، آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی سٹوری، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔